ان کے لب رنگی کی نچھاور تھی کہ جس نے عامر بھائی مدینہ شریف سے کہتے ہیں کہ کچھ لوگ ایف بی پر وارث پاک کے مزار شریف کی فوٹو لگا کر ہولی وغیرہ کی تصویر ڈالتے ہیں اور ہولی مناتے ہیں، اس بارے میں کیا ہمیں؟ اصل میں آپ یہ پوچھنا ہی چاہتے ہیں کہ وارث پاک کے جو مزار شریف ہے وہاں پر ہولی کا پروگرام ہوتا ہے، لوگ جو ہے وہ ہولی کھیلتے ہیں، کہاں تک درست ہے؟ اور اس کے اندر جو ہے نا وارث پاک کا معاملہ کیا ہے، کیا وہ اس طریقے کا معاملہ کرتے تھے جو وہاں کرتے ہیں؟ تو مجھے معلوم نہیں، مجھے بتایا بھی نہیں، میں نے پوچھا بھی نہیں کبھی کہ اس طریقے کا معاملہ ہوتا تھا یا نہیں ہوتا تھا، نہ کبھی پڑھا ایسا حاجی وارث پاک کے بارے میں کہ وہ اس طریقے کا معاملہ رنگ کے ساتھ ہولی وغیرہ کھیلا کرتے تھے، اور عقلاً بھی یہ جو ہے نا درست نہیں لگتا۔ اب رہا یہ کہ وہاں لوگ کرتے ہیں، تو جہاں پہ اگر کوئی لوگ کسی رسم کو، غلط رسم کو کرنا شروع کر دیں تو وہ جائز تو نہیں ہو جائے گی، ساری قوم بھی اس کو مل کر کرے تو جائز نہیں ہو جائے گی وہ۔ اور کسی بات کا جو کرنے نہ کرنے کے بارے میں حکم جو علماء سے آپ نے سنا ہے کہ یعنی بڑی جماعت کے ساتھ رہنے والا، تو اس معاملے میں اس بات کا بیسک دھیان رکھنا چاہیے کہ اس کام کے اندر علماء بھی جو ہے نا مبتلا ہوں، یا پھر اس کو کم از کم اس کو جائز ٹھہراتے ہوں۔ اگر کوئی ایسا کام ہے کہ جس کو سب لوگ کرتے ہیں لیکن وہ کام ناجائز ہے، علماء نے اس کے ناجائز ہونا ہی قرار دیا اور اس میں وہ شامل بھی نہیں ہے، تو پھر چاہیں سارے لوگ اس سے مل کے کریں، وہ جائز نہیں ہو جائے گا۔ تو اس بات کا آپ خاص خیال رکھیں کہ اگر لوگ کر رہے ہیں کہ وارث پاک ہولی کھیلتے تھے، تو ہو سکتا ہے ان کو معلوم چلا ہو یا ان کو بتایا ہو وارث پاک نے کہ بھائی میں کھیلتا تھا، تو وہ لوگ کھیلتے ہوں گے، ان کا حق بنتا ہے پھر تو کھیلنے کا۔ لیکن ہماری عقل میں تو آنے والی بات نہیں ہے کہ ہولی وغیرہ کا معاملہ وارث پاک کے ساتھ ہو۔ بہت سے بزرگوں کے ساتھ بہت ساری من گھڑت باتیں جو ہے نا لوگوں نے بعد میں جوڑ دی ہیں۔ بزرگوں کے ساتھ کیا، بڑے بڑے آئمہ اکرام، بڑے بڑے ولی اولیاء کے ساتھ بھی چیزیں جو ہے نا جوڑ دی ہیں لوگوں نے، تو کوئی بڑی بات نہیں اگر یہ بھی لوگوں کے اندر مشہور ہو کے وہاں کھیلا جاتا ہے۔ پوچھنا چاہتے ہو جائز ہے نا جائز ہے؟ بالکل جائز نہیں ہے، اور کوئی عقل والا اس کو جو ہے نا وہ جائز کہہ بھی نہیں سکتا، نہ ہی تصور کر سکتا کہ حاجی وارث پاک نے ایسا کیا ہوگا۔ اب یہ جو لوگ کہتے ہیں کہ وہ کھیلا کرتے تھے، تو اب یہ بھی ہے کہ اس کا نا بیک گراؤنڈ بھی نہیں معلوم کہ کیا تھا، کس ماحول میں تھا، کیسے تھا، کیوں تھا، کچھ بھی نہیں پتہ۔ لیکن باتوں کو توڑ موڑ کر، بگاڑ کر اب جو اس کے پیش کر دیا گیا ہے معاملہ، اس معاملے کا یعنی یہ شریعت کے اعتبار سے جو ہے وہ جائز نہیں ہے۔ اب رہا کہ کسی کی مرضی ہے، کوئی محبت میں بولے کہ جی ہم کھیلنا چاہتے ہیں، تو ٹھیک ہے، کام جو ہے نا بہت سارے شریعت کے صرف بتانے کے ہوتے ہیں، زبردستی منوانے کے تو نہیں ہوتے۔ جس کا دل ہے وہ کھیلے، جس کا دل نہیں ہے وہ نہ کھیلے، لیکن کام جو ناجائز ہے وہ ناجائز ہی رہے گا۔ اور وارث پاک سے ایسا یعنی ہولی کھیلنے کا یہ رواج بھی جو ہے وہ ثابت نہیں ہے انشاءاللہ، اور ہوگا بھی نہیں۔ کسی کے پاس اگر کوئی ایسی باطل دلیل ہو تو پھر اس کا یہ کہنا مشکل ہے کہ اس کی جو ہے نا نسبت وارث پاک تک رسائی ہے، یا پھر وہ بعد میں اس کے اندر جو ہے نا ایڈٹ کیا گیا ہے۔ تو یہ بھی معاملہ بہت ساری کتابوں کے اندر آج کل ہوتا ہے کہ بعد میں چیزیں ایڈٹ کر دیتے ہیں، ایڈ آن کرنے کے بعد ایسا لگتا ہے کہ فلاں بزرگ کے نام پر کتاب ہے، تو مطلب ان کی ساری باتیں صحیح ہیں۔ تو کسی کے نام پہ کتاب کا ہونا یہ دلالت نہیں کرتا کہ وہ کتاب کی ساری باتیں اس بزرگ ہی سے ثابت ہیں، بعد میں ایڈ جو ہے نا کتابوں کے اندر آسانی سے کیا جا سکتا ہے۔ حسن لالے پورنوار